السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو دا نیو میموری. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگے گی. سو ٹوڈے اٹس اے سیلیبریشن ڈے. آپ کو ٹائٹل سے تو پتہ چل ہی گیا ہوگا کہ کون سی سیلیبریشن ہے. الحمدللہ میں اپنے اللہ کا جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے. اللہ نے مجھے اتنی پیاری نعمتوں سے نوازا ہوا ہے. سو بس آج حباب کی سیلیبریشن کی, 6 month milestones کی الحمدللہ. سو وی وینٹ آؤٹ سائڈ ٹو سیلیبریٹ. اٹ واز اے ویری گریٹ ڈے. سو ہیئر آر مور گڈ مومنٹس. سو ہمارے ساتھ بنے رہیے گا. زندگی بہت خوبصورت ہوتی ہے اور اس کا شکر ادا کر کے گزارا جائے تو اور بھی خوبصورت لگنے لگتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑی پیاری ایک نعمت دی ہے زندگی, اور اس نعمت کو اگر اچھے طریقے سے یوٹیلائز کیا جائے تو وہ اور بھی اچھی نعمت لگتی ہے. سو ناؤ وی آر گوئنگ ٹو کٹ دا منی کیک. سو یہاں پر حباب کے بابا ہمارے ساتھ نہیں تھے تو ہم نے ان کو آن لائن لے لیا تھا ان کو شامل کرنے کے لیے کہ وی آر ناٹ کمپلیٹ ود آؤٹ یو. سو ہی واز ود آس. So we ended with the celebration. Now it's time for tea. یہ تھا آج کا ہمارا بلاگ. اگر آپ لوگوں کو پسند آیا ہو تو پلیز لائک شیئر اینڈ کمنٹ, اور دعا میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ.